ہوں تھوڑی دیر بس نہیں بس میں نے بات جو ہے نا اپنے بھائیوں تک پہنچا دی یا معاشر المسلمین یا اخوات الاسلام میرے محترم آ گئے ساجد نقوی صاحب میں نے ان کے والد گرامی کا بھی حوالہ آپ کو دیا کہ وہ حدیقہ سلطانیہ کا ترجمہ اور مولانا کی اصول شریعہ اگر میں نہ پڑھتا اللہ گواہ میں آپ کی محفل میں کبھی نہ آتا دو شیعہ میں نے دیکھے تھے ان کی کتابیں پڑھی تھی میں جانتا ہوں اسلام کے ساتھ ان کا اللہ کی قسم کوئی تعلق نہیں نہ وہ خدا کی توحید ہے ان کے پاس نہ کوئی بات اپنا جعلی دین بنایا ہوا یہ کتابیں تھیں جن سے مجھے کچھ تسلی ہوئی کہ یار جی اسلام سے باہر نہیں نکلا ہوا گروہ اسلام کا گروہ توحید کو مانتے ہیں اور توحید ہے باری تعالیٰ بھی ایسی پاک اور صاف کہ جس میں کسی شرک کی ملاوٹ نہیں کوئی تشبیہ نہیں کوئی تمثیل نہیں خالص تنزیہ کی ان دو کتابوں کی